अस्सलाम वालेकुम। DNN 360 हेल्थ राउंड अप के साथ मैं हूं रिजवान बासित। आज हम बात करेंगे सेहत के हवाले से और इसीलिए हमने दावत दी है अपने हेल्थ डेस्क के इंचार्ज सिराज अमजदी साहब को। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, हम उनसे बात करेंगे और बात यही करेंगे कि जनाब सन 2019 का जो साल है वो इख्तिताम पजीर होने को है और इस साल जो सूबाई हुकूमत और वफाक की जानिब से क्या काविशें जो हैं वो की गई हैं, इसी हवाले से हम बात करेंगे। अपने वफाक और सूबों में सेहत के हवाले से सिराज अमजदी साहब, आप क्या कहेंगे? जनाब रिजवान बासित साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने जो सवाल किया है उसमें अफसोसनाक पहलू ये है कि मुल्क जिस तरीक़े से कौमी और सियासी एतबार से तारीख़ के बदतरीन बहरान से गुज़र रहा है, इसी तरीके से सेहत के मैदान के अंदर भी विफाक और सूबों की कोई कारकर्दगी ऐसी नहीं है जिसको काबिल ज़िक्र करार दिया जा सके। वजह यह है कि विफाक भी और सूबा भी इस हसास नौइयत के शोबे को अपने लोगों के ज़रिए चलाने की कोशिश के अंदर नए तजर्बात के तहत सेहत के शोबे को इंतहाई निगहदाश्त के वार्ड में ले जा चुका है। मतलब मैं ये बताना चाहता हूँ कि इमरान खान, जिन्होंने आइन और कानून की पासदारी का हलफ उठाया है, वो मुशीरों के ज़रिए वफाकी वजारत सेहत को चला रहे हैं और उन्होंने एक इलेक्टेड वफाकी वज़ीर सेहत को क्यों हटाया, इसका कौम को इस बारे में कुछ पता नहीं है। बल्कि हकीकत तो ये है कि उनके कज़िन बरकी साहब जो हैं वो वजारत सेहत पाकिस्तान को चला रहे हैं और सारी जो वजारत सेहत की मतलब इंतज़ामिया है और जो अरबाब इख्तियार हैं वो सब उनके मातहत हैं और जो वफाकी मुशीर सेहत हैं वो भी एक नामज़द डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब हैं, जिसकी वजह से अफसोसनाक पहलू ये है कि वफाकी हुकूमत न सिर्फ वफाक की सतह के ऊपर बल्कि उस सूबे में जहां वो गुज़िश्ता 5 बरस से हुकूमत कर रही है, खैबर पख्तूनख्वा में भी आम आदमी के लिए सेहत की कोई तब्दीली का ऐसा काबिल ज़िक्र कारनामा सर अंजाम नहीं दे सकी है जिसे मैं मिसाल के तौर पर आपको यहाँ बता सकूँ। और यही अलमिया जो है सिंध में भी है कि सिंध में वजारत सेहत आसिफ अली जरदारी के ख़ानदान के पास है। ये दुरुस्त है कि डॉक्टर अज़रा फजल पीजूहू जो हैं वो एक डॉक्टर हैं, लेकिन एक डॉक्टर होने का मतलब ये नहीं है कि वो सेहत के निज़ाम को चलाने की बहुत अच्छी मुंतज़िम आला भी हों। लिहाजा अभी देखा जाए तो ख़ुद वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह सेहत के सूबे में होने वाले इक़दामात से कतई तौर के ऊपर कतई तौर पर मुतमईन नहीं है और बहुत सारे ऐसे वाक़यात रनुमा हुए हैं। जैसा कि मैं मिसाल के तौर पर अर्ज़ करूं कि लियारी जनरल अस्पताल में एक केस रिपोर्ट हुआ जो असम्बली के फ्लोर के ऊपर भी डिस्कस हुआ और वहाँ के MPA जनाब अब्दुल रशीद साहब ने उसका बाकायदा ज़िक्र किया कि एक ऐसी फैमिली के जिसकी यहाँ 7 बरस के बाद बच्चे होने की तवक्को थी, उसको ऐन मौके के ऊपर लियारी जनरल अस्पताल से सिविल अस्पताल मुंतकिल किया गया कि वहाँ सहूलियात दस्तयाब नहीं थी और सिविल अस्पताल वो ज़च्चा मुंतकिल होते होते बच्चों की हार्ट बीट जो है वो ख़त्म हो गई और वो बच्चे जो ट्विन पैदा होने वाले थे 7 बरस के बाद एक ख़ानदान के अंदर खुशियाँ आने वाली थी, वो बच्चे दोनों माँ के पेट में ही मर गए। गो के हुकूमत ने इसके ऊपर फ्लोर के ऊपर यकीन दहानी कराई है कि इस वाक़े की तहक़ीक़ात होगी, लेकिन ये तमाम वो नाकामियाँ हैं जो महकमा सेहत सिंध की वज़ीर सेहत जो है अपने आप को इससे बरीउज़ ज़िम्मा करार नहीं दे सकती हैं। वज़ीर सेहत ने अपने इस दौर के अंदर 1 साल के दौरान 2 सेक्रेटरी सेहत बदल दिए हैं, लेकिन अभी तक जो तरक्याती स्कीमें हैं सूबे की महकमा सेहत के हवाले से वो मुकम्मल तौर के ऊपर फ़ाल नहीं है। बिलखुसूस हुकूमत सिंध को जो ट्रामा सेंटर के ऊपर एक दावा है कि उसने पूरे मुल्क के अंदर एक मिसाल कायम की है ट्रामा सेंटर से, वो ट्रामा सेंटर जो है सही मानों के अंदर फंक्शनल और फ़ाल नहीं है। हत्ता कि सूबे का सबसे बड़ा तदरीसी अस्पताल सिविल अस्पताल, जहां मरीज़ों को सिर्फ इस बुनियाद के ऊपर दाखिल नहीं किया जा रहा है कि वहां दवा नाम के ऊपर और तशख़ीस नाम के ऊपर कोई चीज़ ही दस्तयाब नहीं है, केमिकल दस्तयाब नहीं है, दवाइयाँ दस्तयाब नहीं है,
اور حتیٰ کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ڈسپوزیبل سرنج دستیاب نہیں ہے، ڈائبٹک کے مریضوں کے شوگر جانچنے کا اسٹپ موجود نہیں ہے، تو یہ ساری وہ ناکامیاں ہیں جس کی وجہ سے یہ میں بجٹ طور کے اوپر کہہ سکتا ہوں کہ گزشتہ جو سال 2019 گزرا ہے، وفاق کی سطح کے اوپر بھی اور صوبے کے سطح کے اوپر بھی دونوں حکومتیں صحت عامہ کے حوالے سے کسی بھی کارکردگی کو دکھانے میں مکمل طور کے اوپر ناکام، اور بلکہ میں نے یہ کہوں گا کہ ان کی صفر کارکردگی رہی ہے۔ میرا دوسرا سوال ہے سراج امجدی صاحب آپ سے کہ آپ یہ بھی بتائیے کہ پولیو کے حوالے سے جو خاتمے کے حوالے سے جو بھی کیمپین چلائی گئی پاکستان میں وفاق کی جانب سے اور صوبوں کی جانب سے، کتنے لوگوں نے پولیو کے قطرے پلائے، کتنے لوگوں نے نہیں پلائے، اور کتنے لوگ تحفظات کا شکار رہے ہیں؟ اس حوالے سے جو وفاق اور صوبائی حکومت کی جانب سے جو کاوشیں سامنے آئی ہیں یا جو انہوں نے کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے، اس حوالے سے بھی آگاہ کیجیے گا کہ وہ پولیو کا خاتمہ ابھی تک ممکن نہیں ہو سکا ہے، کیونکہ جو دیگر شہر ہیں کراچی کے اور علاقے بھی ہیں اور پاکستان کے دیگر شہروں سے بھی کیسز ابھی بھی سامنے آ رہے ہیں، تو اس حوالے سے بھی آگاہ کر دیجیے گا۔ باسط صاحب، یہ بھی ہمارا بڑا قومی المیہ ہے کہ ہمارے سے بعد میں آزاد ہونے والا ملک بنگلہ دیش، وہاں پولیو برسوں پہلے ختم ہو چکا ہے۔ ایران ہمارا پڑوسی ملک، وہاں سے پولیو کا خاتمہ ہو چکا ہے، لیکن ہم چند ایک ان ممالک کے اندر شامل ہے جہاں آج تک ہم پولیو جیسی بیماری کا خاتمہ نہیں کر سکے ہیں، اور اس کی سب سے بڑی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پالیسی ساز ارباب اختیار، میں کہوں گا کہ وہ پالیسی کو بناتے وقت اس بات کو کیوں ملحوظ خاطر نہیں رکھتے ہیں جو ہماری زمینی حقائق ہیں۔ زمینی حقائق یہ ہیں کہ جتنا پولیو کے بارے میں منفی مہم کے حوالے سے حکومت سندھ کی جانب سے بھی اور وفاق کی سطح کی جانب سے بھی مثبت تحریکات چلائی گئیں اور مختلف مکاتب فکر کے نمایاں لوگوں کو اس میں شامل کیا گیا تاکہ لوگوں کے اندر شعور و آگاہی پیدا ہو سکے، اتنے ہی یعنی اس سال خود وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے بڑی ناراضگی کا اظہار کیا ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جتنا مہم کے بارے میں حکومت کی سطح سے پولیو کو کامیاب بنانے کی مثبت مہم چلائی جا رہی ہے، اسی تناسب سے ریفیوزل کیس یعنی والدین کی جانب سے انکار کے کیسز جو ہیں اس میں دن بدن بہت اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، اور یہ وجہ یہ ہے کہ عوام کو حکومت کے اس سلسلے میں کیے گئے وعدے کے اوپر اور اقدامات کے اوپر یقین نہیں ہے۔ اور اس کا ایک پہلو اگر میں شہر کراچی کے حوالے سے دیکھتا ہوں تو جو شہر کراچی کے پوش علاقے ہیں، ڈیفنس کا علاقہ ہو گیا، محمد علی سوسائٹی ہو گیا، PCHS سوسائٹی ہو گیا، گلشن اقبال ہو گیا، اور بھی جو مطلب یہاں کراچی کے پوش علاقے ہیں، یہاں پر ڈور ٹو ڈور مہم جو ہے وہ کامیاب اس لیے نہیں ہو پاتی ہے کہ ایک تو کثیر المنزلہ عمارتیں، اور دوسرے نمبر پر یہاں پر جو والدین ہیں وہ زیادہ تر نجی طور کے اوپر جو ہے اپنے بچوں کو ویکسینیشن کرانے کے اوپر یقین رکھتے ہیں۔ سرکاری طور کے اوپر جو ویکسینیشن کی مہم یعنی حفاظتی ٹیکہ جات کی جو مہم ہے اس کے اوپر لوگوں کا اعتماد جو ہے روز بروز کم ہو رہا ہے، تو ہمارے پالیسی سازوں کو اس بات کو اثر نو سوچنا ہوگا کہ یہ کیا وجوہات ہیں کہ جتنی وہ شعور و آگاہی کے لیے مہم چلا رہے ہیں، لوگوں کے اعتماد میں اضافہ ہونے کے بجائے اس اعتماد میں مزید کمی آ رہی ہے۔ اس فقدان کو دور کرنا جو ہے وہ لوگوں کا کام نہیں ہے، یہ ان پالیسی سازوں کا کام ہے، بلکہ میں اگر یہ بھی کہوں کہ اس کے اندر ایک عنصر ہمارے پالیسی سازوں کا یہ بھی ہے کہ پولیو مہم کو انہوں نے پیسہ بناؤ مہم بنا دیا ہے۔ اس کے نتیجے کے اندر ہمارے کتنے بچے پولیو سے بچ سکے یا پولیو زدہ ہو گئے وہ تو ایک دوسرا مرحلہ ہے۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ وفاقی حکومت کی جانب سے اس سال یہ بتایا گیا ہے اور ایک نیا ہدف مقرر کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ 2023 تک
ہم پولیو کو پاکستان سے ختم کر سکیں گے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وفاقی حکومت کا یہ نیا عزم جو ہے یہ کوئی حوصلہ مند نہیں، بلکہ یہی وہ وجوہات ہیں کہ جس کی وجہ سے حفاظتی ٹیکہ جات کی جو سرکاری مہم ہے اس کے اوپر عام آدمی کا اور عوام کا، جو لوگ شعور رکھتے ہیں، ان کے اعتماد کو، وہ اعتماد گورنمنٹ حاصل نہیں کر پا رہی ہے، وہ حکومت حاصل نہیں کر پا رہی ہے جس اعتماد کی ضرورت ہے۔ اور جب تک عوام کے اعتماد کو حکومت اپنے عمل اور اقدامات سے حاصل نہیں کر سکے گی، پولیو فری پاکستان جو ہے وہ صرف ایک خواب ہوگا، اور میں یہ کہوں گا کہ پولیو بچاؤ مہم جو ہے وہ پیسہ بناؤ مہم میں ہی تبدیل رہے گی۔ سراج امجدی صاحب، آپ ہمارے ساتھ تھے، آپ نے تمام تر تفصیلات سے ہمیں آگاہ کیا، آپ کا بہت شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی آپ اپنے میزبان رضوان باسط کو DNN 360 ہیلتھ راؤنڈ اپ کے اس پروگرام سے اجازت دیجیے۔ دوبارہ حاضر ہوں گے ایک نئے ایشو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ نیوز سے اپ ڈیٹ رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔